बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, दुआ ज़हरा अपने माँ बाप की दरमियान चलने वाली तलखियों से तंग आकर, अपने हालात से तंग आकर अपने घर से राह फ़रार इख्तियार करती है। और घर से राह फ़रार इख्तियार करने के बाद जब वो बाहर की दुनिया में आती है तो उसे पता लगता है कि आगे धोखा ही धोखा है। और इस सारे धोखे को देखने के बाद वो खुद एक बहुत बड़ी धोखेबाज बन जाती है, एक फरेबी बन जाती है। एक लड़की जिसने अपने घर से धोखा और फ्रॉड सीखा, वो लड़की जब बाहर निकलती है तो वो खुद भी एक धोखेबाज और फ्रॉड बन जाती है। और उसके इर्द गिर्द जितने भी लोग जो उसकी मदद कर रहे थे, जो उसका साथ दे रहे थे, वो सब के सब बुरी तरह से मुतासिर होते हैं। उन सब को जेलों की चक्की पीसना पड़ती है, उन सब को जेल की सलाखों के पीछे जाना पड़ता है। ये दुआ ज़हरा कराची की दुआ ज़हरा नहीं बल्कि लाहौर की दुआ ज़हरा है। और इस दुआ ज़हरा के जो वालिदैन हैं वो अपनी अपनी ज़िंदगियों में मगन हो गए थे। माँ और बाप जो है वो किस तरह से इस बच्ची को इग्नोर कर रहे थे और इसके साथ होता क्या है, मैं ज़रा इसी की ज़ुबानी आपको अभी सुनाती हूँ। लेकिन पहले ज़रा मैं आपको इसकी कहानी बताऊँ। ये दुआ ज़हरा लाहौर गुलबर्ग की रिहायशी थी। 18 साल दुआ ज़हरा अपने घर के हालात से और आज़ादी के लिए और एक लड़के के चक्कर में पड़कर अपने घर से फ़रार इख्तियार करती है। और घर से निकलते हुए एक ब्रीफ केस में कुछ सोना, कुछ तोले सोना और साथ में जितनी भी रकम उसे मुयस्सर होती है लेकर आधी रात को लड़के को फ़ोन करती है जिसका नाम है वलीद। वलीद से वो फ़ोन पर राबते में रहती थी अपनी वालदा के फ़ोन से, उसके पास अपना फ़ोन नहीं था। स्नैपचैट पर, व्हाट्सएप पर उससे गुफ्तगू करती थी और आखिरकार उसने कहा कि मैं तुम्हारे साथ भागने को तैयार हूँ, मुझे यहाँ से ले जाओ। उसके बाद ये दुआ ज़हरा घर से निकलती है और लिबर्टी के करीब उस लड़के से जाकर मिलती है। वो लड़का इसको खाना खिलाने लेके जाता है, दोनों शादी का प्लान बनाते हैं और उसके बाद ये इसको कहता है कि रात हो गई है काफ़ी, हम यहाँ होटल में ठहरते हैं और अगले दिन मैं तुम्हें इस्लामाबाद ले जाऊँगा जहाँ जाकर हम निकाह कर लेंगे। ये लड़की जो है उसके साथ शादी के अरमान लिए चली जाती है होटल में और फिर उसके साथ वही होता है जो ज़्यादातर लड़कियों के साथ होता है, जिस तरह से घरों को छोड़कर भागती हैं। वो लड़का इसके साथ ज़्यादती करता है। उसके बाद ये वहाँ से रोती हुई बाहर निकल आती है। उसके बाद ये इसको बाहर उधर ही छोड़कर वहाँ से फ़रार हो जाता है। लेकिन लड़की बड़ी होशियार होती है, इसने अपना जो मालो ज़र इकट्ठा किया था उसको उस लड़के के हाथ नहीं लगने दिया। उसके बाद वो ये ब्रीफकेस लेकर, वो पैसे, वो ज्वेलरी लेकर वहाँ से निकलती है। सड़कों पर दर बदर फिर रही होती है। गुरु बांगट के करीब उसको एक रिक्शे वाला मिलता है। रिक्शे वाले को कहती है कि मुझे ज़रा किसी हॉस्टल ले जाओ, क्योंकि वो सोचती है कि अब मैं उस घर तो वापस जा नहीं सकती। और उसके बाद उस घर जहाँ से मैंने राह फ़रार इख्तियार की थी, लड़का वलीद तो उसकी मोहब्बत में वो गिरफ़्तार हुई थी कि नहीं हुई थी, दरअसल मामला तो घर से भागने का था। अब वो उस लड़के को कहती है, रिक्शे वाले को, कि भाई मुझे ज़रा किसी हॉस्टल ले जाओ। अब ये लड़की जो है ये बड़ी तेज़ होती है, ये पूरा प्लान करती है कि अब मैंने आगे करना क्या है। अब वो शख्स जो है इसको लिए फिरता है, मुख्तलिफ हॉस्टल्स लेके जाता है, लेकिन कहीं भी इसको कोई कमरा नहीं मिल पा रहा होता क्योंकि ये मशकूक होती है, इसकी उम्र इतनी ज़्यादा नहीं दिख रही होती। ऊपर से जब वो इससे आईडी कार्ड मांगते हैं, इसके पास आईडी कार्ड भी होता है, इसके पास अपना पासपोर्ट भी होता है, लेकिन ये किसी को अपना आईडी कार्ड नहीं दे रही होती। ऐसे में कोई भी इसको हॉस्टल में कमरा नहीं दे रहा होता। अब रिक्शे वाला इसको घुमाते घुमाते आखिर तंग आ गया होता है। वो अपने एक दोस्त को फ़ोन करता है। उसका दोस्त एक ऐसे शख्स को जानता है जो हॉस्टल में लड़कों को, लड़कियों को कमरे दिलवाता है। उसका काम ही ये होता है कि लोगों को एडजस्ट करवाता है, उनसे कमीशन लेता है और यही उसका कारोबार था। वहाँ से उस लड़के की भी शामत शुरू होती है और भी बहुत से लोगों की जो इस लड़की के साथ अभी इस कहानी में आगे जुड़ते चले जाते हैं। अच्छा, अब होता क्या है कि जनाब ये रिक्शे वाला जो है उस दोस्त के तवस्सुत से इस शख्स के पास लेकर आता है और ये शख्स, इसकी तस्वीर आप मेरे थंबनेल पर देख रहे हैं। अब ये जब इस शख्स के पास आता है और ये इसे कहता है कि जिस लड़की के लिए हॉस्टल चाहिए, वो इससे इसका आईडी कार्ड मांगता है। यहाँ पर भी ये आईडी कार्ड देने से इनकारी होती है, तो वो इसे थोड़ा सा वो ठटकता है। वो कहता है कि भाई आईडी कार्ड के बगैर तो काम नहीं चलेगा। अब ये लड़की इसको एक अजीबोगरीब कहानी सुनाती है। कहती है कि मेरे माँ बाप जो हैं उनका इंतकाल हो गया, एक एक्सीडेंट में मेरा एक भाई भी था, वो भी मारा गया, माँ बाप भी मारे गए। उसके बाद वो कहती है कि मेरे एक चचा थे, वो मुल्क से बाहर चले गए। मैं अमेज़ॉन के साथ काम करती थी और अब मेरे पास नौकरी नहीं है, मैं इस्लामाबाद से आई हूँ। वहाँ पर उसने कहा कि मैं एक अलनूर हॉस्टल, जो कोई इसने नाम सर्च किया हुआ था गालिबन, कहती मैं वहाँ से आई हूँ और अब मुझे यहाँ पे कमरा चाहिए। वो कहता है अच्छा ठीक है, अगर तुम्हारे पास नहीं है आईडी कार्ड तो मैं तुम्हें साथ चलो, हम पुलिस स्टेशन चलते हैं, तुम्हारी एक पुलिस रिपोर्ट तैयार होगी, जो कि एक तरीक़ाकार होता है। किसी को अगर किसी जगह किराए पर भी रखवाना होता है तो एक पुलिस रिपोर्ट होती है जिसे बनवाया जाता है, तैयार करवाया जाता है, जिसमें एक क्लियरेंस दी जाती है कि ये शख्स जो है ये कोई मुजरिम नहीं है, मुलजिम नहीं है, फ़रार नहीं है, मफरूर नहीं है।
تو ایسے میں یہ لڑکی تھانے کا نام سن کر ڈر جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں تھانے تو نہیں جاؤں گی. تو وہ کہتا ہے کہ اچھا یوں کرو, یہ کاغذ اور قلم لو. اب یہاں پہ یہ شخص جو ہے, میں سمجھتی ہوں کہ اس کی بھی غلطی ہے, جب وہ دیکھ رہے کہ ایک لڑکی اتنی مشکوک لگ رہی ہے, اس کی ذمہ داری لینے کو یہ تیار ہے غالباً اپنے اس کمیشن کے لیے جو اس کو اس لڑکی سے ملنا تھا. اب یہ لڑکی کو کہتے ہیں کہ کاغذ قلم لو, اس کے اوپر اپنا پورا یہ بیان لکھو اور بتاؤ کہ تم کون ہو, میں لے جاتا ہوں ویریفیکیشن کے لیے. اب وہ لڑکی جو ہے اپنا نام لکھتی ہے اس پر, کہتی ہے میں دعا زہرا ہوں, میرے والد کا نام وہ لکھتی ہے, والدہ کا نام وہ لکھتی ہے, اور اس کے بعد وہ کہتی ہے باقی آپ سب لکھ لیجئے اور میں سائن کر دیتی ہوں. یہاں پر پھر وہ دوبارہ مشکوک ہوتا ہے, کہتا ہے کہ آپ خود لکھیں, میں کیوں لکھوں. تو اسی دوران میں جو رکشے والا جو بہت دیر سے اس لڑکی کے ساتھ گھوم رہا تھا, وہ کہتا ہے کہ مجھے خدا کے لیے پیسے دیجیے, میں اپنے گھر جاؤں, رات کا وقت ہے, بہت دیر ہو گئی ہے. اب یہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ دھیان ذرا بھٹک جاتا ہے, میں اس کی بات میں آ جاتا ہوں. وہ لڑکا کہتا ہے کہ مجھے پیسے دے. اب یہ لڑکی کہتی ہے میرے پاس پیسے نہیں ہے. وہ کہتی ہے اچھا تو مجھے اپنا نمبر دو, میں تمہیں جیز کیش کرا دیتی ہوں. اب وہ کہتا ہے کہ وہ جو رکشے والا تھا اس کے پاس فون میں کریڈٹ نہیں تھا, تو اس نے مجھے کہا کہ آپ اپنا فون دے دیں. وہ کہتا ہے میں نے لڑکی کو دیا فون, اسے کسی کو فون کیا, باہر جا کر بات کی, اندر آتی ہے, کہتی ہے میرے پاس پیسے نہیں ہیں. اب وہ کہتے ہیں کہ وہ لڑکی جو ہے وہ کہتی ہے میرے پاس پیسے تو نہیں ہے, البتہ میرے پاس ایک گولڈ کے ٹاپس ہیں, یہ بیچ لیتے ہیں, میں تمہیں پیسے دے دیتی ہوں. اب یہ شخص جو ہے یہ کہتا ہے چلو ٹھیک ہے, تم میرے ساتھ چلو, میں تمہارے یہ گولڈ کے ٹاپس بکوا دیتا ہوں. وہ اس کو لے کر جاتا ہے اور غالباً گلبرگ میں کوئی جگہ ہوتی ہے, کسی جیولر کی شاپ ہوتی ہے, وہاں پہ جا کے اس سے پیسے جو ہے وہ کرواتا ہے. وہ ٹاپس جو ہے وہ کہتا ہے وہاں پہ کیمرے میں بھی آ رہا ہے کہ میرے ساتھ گئی ہے, اسے خود ٹاپس نکالے, خود دیے, اور اس کے بعد اس کو 45,000 روپیہ ملا, جس میں سے اس نے 4,000 روپیہ رکشے والے کو دیا. اور رکشے والا جو ہے وہ جانے لگا. تو میں نے کہا کہ بھائی یہ تم اس کو کہیں اور لے جاؤ, کسی اور جگہ پہ لے جاؤ, کیونکہ یہاں پر تو میں اس کو مطلب نہیں دلوا سکتا, اور یہ جو معاملہ ہے یہ مجھے ذرا مشکوک لگتا ہے. تو رکشے والا کہتا ہے کہ بھائی آپ نے جہاں اتنا کیا وہاں اس کو کہیں ڈھونڈ دیجیے, کچھ کروا دیجیے. اسی دوران میں یہ کہتا ہے کہ میرا ایک دوست تھا کاشف, وہ میرے پاس آتا ہے. اب میرا دوست جب میرے پاس آتا ہے, وہ بیٹھتا ہے, وہ بھی ساری رودات سنتا ہے. تو وہ کہتا ہے کہ میں اپنے کزن کے گھر ٹھہرا ہوا ہوں آج کل, اور وہ میاں بیوی ہیں, ان کے پاس ایک کمرہ ہے, یہ کرائے پر ان کے ساتھ رہ سکتی ہے, اگر تم کہتے ہو تو میں اس کو وہاں لے جاتا ہوں. اب وہ کہتا ہے کہ یہ لڑکی کو میں نے فون بھی خرید کے دیا اس کے کہنے پر, سم بھی اس کو ڈلوا کر دی. اب سم وہ کہتا ہے کہ کاشف نے اس کو سم دی, وہ سم وہ اس کے نام پر تو نہیں تھی, لیکن اس نے اس کو سم دے دی. اب جناب یہ لڑکی جو ہے چلی جاتی ہے وہاں پر. اس کے بعد یہ کہتا ہے میں اپنا کمیشن لیتا ہوں اور میں اپنے اگلے کام دھندوں کی طرف متوجہ ہو جاتا ہوں. وہ کہتے ہیں لیکن 14-15 دن کے بعد مجھے SHO صاحب کا فون آتا ہے تھانہ گلبرگ سے, اور وہ مجھے کہتے ہیں کہ جی ایک لڑکی آپ کے پاس آئی تھی اور اس کا نام یہ تھا, اور آپ نے اس کو غالباً پناہ دی تھی. یہ کہتا ہے کہ ہاں ایک لڑکی تو آئی تھی, اور پھر اس نے مجھے اپنے بارے میں یہ بتایا تھا. وہ کہتے ہیں آپ ذرا تھانے پہنچ جائیے. اب وہ صاحب کہتے ہیں میں پریشان بھی ہوا, میں تھانے پہنچتا ہوں, لیکن وہاں پہ SHO صاحب نہیں ہوتے. میں اس کے بعد اپنے اس دوست کے گھر فوراً جاتا ہوں, اور اس کو جا کر میں بتانا چاہتا ہوں کہ اس لڑکی کا یہ معاملہ چل رہا ہے, کچھ معاملہ ہے جو ہمیں نہیں معلوم ہے. اب یہ جب وہاں جاتا ہے تو وہ لڑکی وہاں پر ہی ہوتی ہے, کسی سے فون پہ بات کر رہی ہوتی ہے. وہ کہتا ہے میں جا کر اپنے دوست کی جو بھابھی تھی اس کو بتاتا ہوں کہ اس لڑکی کو کہیں جانے نہ دینا, اس کا معاملہ کچھ مشکوک ہے. اس کے بعد وہ کہتا ہے میں واپس آتا ہوں, تھانے جاتا ہوں. تھانے میں وہ SHO صاحب آ گئے ہوتے ہیں. وہ مجھے کہتے ہیں کہ تم مجھے بتاؤ وہ لڑکی کدھر ہے. میں انہیں لے کر جاتا ہوں, وہاں پر وہ لڑکی موجود ہوتی ہے. اب وہ لڑکی سے سوال جواب شروع کر دیتے ہیں, سادہ کپڑوں میں ہوتے ہیں, لڑکی کو نہیں معلوم کہ یہ کون ہے. اب لڑکی جو ہے پہلے اس کو وہی سٹوری سناتی ہے جو مجھے سنائی تھی. پھر اسے پوچھتا ہے کہ جی وہ تم یہ سارے معاملات جو ہے وہ 1-2 تھپڑ وہ کہتا ہے کہ میرے سامنے اس لڑکی کو لگاتے ہیں, اور کہتے ہیں اب سچ بولو. پھر وہ فر سچ بولنا شروع کرتی ہے, اور کہتا ہے جو وہ کہانی سناتی ہے تو میرے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. وہ لڑکی بتاتی ہے کہ میرے ماں اور باپ جو ہے ان دونوں کے درمیان ہو گئی طلاق. میری ماں نے ایک اور شادی کر لی اور میرے باپ نے ایک اور شادی کر لی. میں اپنی ماں کے ساتھ رہتی تھی اور میرا سوتیلا باپ مجھ پر ظلم کرتا تھا. میں اس گھر اور ان حالات سے بھاگنا چاہتی تھی. اس کے بعد مجھے ولید ملا, ولید نے میرے ساتھ یہ کیا, اور اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ میں یہاں پر پہنچی, یوں میں نے اپنا زیور جو ہے گھر سے اٹھایا تھا, یوں میں نے بیچا, اور وہ تمام تفصیلات جو ہے اس نے بتا دی جیسے کہ اس نے ابھی پہلے بتائی تھی. اس کے بعد وہ لڑکی جو ہے وہ کہتی ہے کہ میں اپنی مرضی سے آئی ہوں اور میں یہاں پر رہ رہی ہوں. وہ کہتے ہیں باقی پیسے کدھر گئے, تم نے صرف تھوڑا زیور نہیں, تم نے کافی زیور اٹھایا تھا. وہ کہتی ہے میں سارا باقی کا زیور جو ہے ان کی بھابھی کے ساتھ گئی تھی, اور یہاں پر ہی ایک سناریہ کی دکان تھی, اور وہاں پہ جا کے میں نے وہ زیور بیچا. اس کے بعد اس نے انہی 10-15 دنوں میں پیکیجز مال کا بھی سیر کر لی. اس کے بعد وہ بارڈر سے بھی گھوم آئی, اس کے بعد وہ اسلام آباد سے بھی گھوم آئی, اور اسلام آباد میں راستے میں اس کی ایک لڑکے سے دوستی بھی ہو گئی, اور اس لڑکے نے اس کو کافی گھمایا پھرایا بھی, اور اس کے بعد یہ لاہور واپس اسی گھر میں آ گئی جہاں پر ان لوگوں کے ساتھ رہ رہی تھی. بقول اس کے میں اب کوئی نوکری ڈھونڈ رہی تھی, کسی شاپ پہ کہیں بھی مجھے کوئی نوکری مل جاتی تو میری زندگی جو ہے وہ بڑی اچھی گزر جانی تھی. لیکن اب اس کے اوپر سونا چوری کرنے کا کیس جو ہے اس کے سوتیلے باپ نے بھی بنا دیا تھا. اس شخص کے اوپر بھی کیس کر دیا کہ یہ اس کو لے کر گیا اور اس نے بکوایا. اب یہ کہتا ہے کہ میں تو برا پھنسا, نیکی کر کے میرے گلے پڑ گئی نیکی, اور لڑکی جو ہے وہ تو اس کے ساتھ جو ہو رہا تھا ہوا اور ہوئے گا.
میرے ساتھ کیا ہوا کہ جو باقی لوگ تھے انہوں نے کی ایس ایچ او صاحب کو پیسے شیسے دیے, میں نے غلطی سے وکیل کر لیا. اب جو میں نے وکیل کر لیا اور میں جوڈیشل ہو گیا تو مجھے وہ جو ایس ایچ او صاحب کہتے ہیں کہ تم نے کتنے پیسے دیے وکیل کو. میں نے کہا جی کوئی 45,000 روپیہ. اس نے کہا یہی پیسے تم ہمیں دے دیتے, تمہارا دوست جو ہے 1.5 لاکھ دے کر چھٹ گیا, دوسرا رکشے والا 50,000 دے کے چھٹ گیا, تم بھی تھوڑی سی قیمت بڑھاتے اور تم بھی چھٹ جاتے. یہ بیان ہے اس شخص کا. البتہ اس کے ساتھ تو جو بھی ہوا, لیکن کس طرح سے ایک لڑکی جو ہے اپنے بکھرے ہوئے گھر سے بھاگنے کے لیے زمانے کا شکار ہوتی ہے اور اس کے بعد اس کے مکر و فریب کا دوسرے لوگ شکار ہوتے ہیں. اس لیے کسی کی مدد کرتے ہوئے بہت سوچیے, اور اگر کوئی اس طرح کا معاملہ ہو تو پولیس کو ضرور رپورٹ کیجیے, کیونکہ جب پھر آپ پھنسیں گے تو پھر آپ کو بچانے والا کوئی نہیں ہوگا. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.